اتنا خطرناک ہے اور جس چیز کو ہم لوگ یہاں پہ سپورٹ کرنے کے لیے آئے ہیں وہ اس کے بارے میں میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ارلی اویئرنیس اس کے لیے ضروری ہے, جتنی جلدی پتہ لگے جتنی جلدی اس کا ہم لوگ ٹیسٹ کروا لیں, اس سے چیزیں زیادہ جلدی کلیئر ہو جائیں تو وہ اچھی بات ہی ہے.